یدین یا دین اسلام مختلف قوانین کا اصول و ضوابط کا مجموعہ ہے جو اصول جو ضوابط جو قوانین انسان کی زندگی کے مختلف پہلوؤں سے تعلق رکھے ہیں اور انسان کو ان اصول و ضوابط کے مطابق زندگی بسر کرنے کا حکم دیا گیا اور بتایا گیا کہ جو ان اصول و ضوابط کے مطابق زندگی جانے گا ہم اس کی دنیاوی زندگی کو بھی آسان کر دیں گے اور آخرت میں ہم اسے کامیاب کر لیں گے اور حضور نے اپنی حدیث میں یہ بتایا کہ جو ان اصول و ضوابط کا عمل کرے گا اور ان کے مطابق ان کو رہنمہ بنا کر اپنے زندگی کو گزارے گا وہ قلعہ سے انہوں نے لوگوں کے ساتھ نجرہ موشن ہو اسے شفاق میں نصیب ہوگی گی جنت میں حصیب ہو گی اب وہ اس و زبادت کیا ہیں وہ اپنے ایڈاور سے دے کر نو انسان کی زندگی گزارنے کے اموے کے اموے کے اموے جن طریقوں کا مجموعہ تین ہے چونکہ پیدائش سے پہلے کے معاملات انسان کے ہاتھ میں نہیں پیدائش کے بعد کے معاملات بھی انسان کے ہاتھ میں نہیں تو ان پر فقط ایمان رکھنا ضروری ہے ان پر عمل کرنا ممکن نہیں ہے لیکن زندگی گزارتے ہوئے جو وقت ہے وہ انسان کے ہاتھ میں ہے جو حالات و حالم باجوہات ضروریات اعتقادات جو بھی چیزیں ہیں وہ ساری کی ساری عمل کے لیے ان میں سے جو کچھ بھی ہے وہ سب کا سب ہماری اس زندگی سے رکھتا ہے اس زندگی سے پہلے کی زندگی جو عالم ارب کی زندگی اور اس زندگی کے بعد کی زندگی جو عالم برسم کی زندگی ہے اس پر فقط ایمان سکتی ہے یہ دنیا یہ زندگی یہ دار عمل ہے یعنی اس میں ہم نے اپنے آپ کو اسلام کے اصول کے مطابق اسلام کے قوانین کے مطابق چلانا ہے جب ہم اپنے آپ کو اسلام کے اصول اور اسلام کے قوانین کے مطابق چلائیں گے تو اگلی جو زندگی ہے یعنی خانہ میں سب کی وہ بہتر ہوگی اور اس کے بعد کی جو زندگی ہے یعنی قیامت اور قیامت کے معاملات اور قیامت کے فیصلے وہ تمام تر ڈپینڈنٹ ہیں ہماری اس زندگی پر یعنی یہ زندگی اللہ تعالیٰ نے اس کی عطا فرمائی کہ ہم اس میں فقط اس کی پیروی کریں ہم اس میں فقط اس کے رسول کی اتباع ہے اس کے رسول کی اس کے رسول کے احکام کی فرما پرداری کریں نہیں کی گزش اللہ نے رکھی کہ ہم کسی مرم کے مطابق کر کہ یہ بات مرحم میں نہیں بات سمجھ اللہ تبارک و بارہ نے دین میں ایسی کوئی گنجائش نہیں رکھی نہ کسی ادن شخص کے لیے نہ کسی عالی شخص کے لیے نہ کسی غریب کے لیے نہ کسی امیر کے لیے نہ کسی جانب کے لیے نہ کسی عادی کے لیے دین سب کے لیے ہے حرجیں ہیں کہ جن کو اللہ نے حرام دے دیے کسی کی پسند نہ پسند کا معیا نہیں کہ کوشش یہ سمجھے کہ مجھے فلاں کام پسند ہے تو میرے لیے حرام ہے فنا فلاں کام فلاں چیز مجھے پسند نہیں تو وہ میرے لیے حرام ہے ایسا نہیں اپنی پسند کو اپنے رب کی پسند کے مطابق ڈھالنے کا نام اسنا اپنی مرضی کو اپنے رب کی مرضی کے مطابق ڈھالنے کا نام ایمان اپنے آپ کو اپنے رب کے احکام کے مطالعے چلانے کا نام اسلام اپنا سب کو چھوڑ کر یعنی اپنی خواہش اپنی مرضی اپنی پسند یہ ساری چیزیں بھی رکھ کر اللہ جی کی اتحاد اس کے احکام کی, کی فرما برداری اور اس کے رسول کی انتباق کری اس کا نام ایمان اور اسلام ہے وگرم ہم کی کو حدیث کے ساتھی آتی ہیں

تمام تر چیزوں کا جائزہ لیں تو بڑے بہتر طریقے سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ ہم نے اپنی زندگیوں میں اللہ کی کتاب اللہ کی فرما پرداری اللہ کے کی کیے ہوئے حالات اللہ کے کی کیے ہوئے حرام کو ہم نے کتنی جگہ دے رکھی اور یہ جو ہمارا جو ڈبل اسٹینڈرڈ ہے ہمیں اس سے نظر ملنے میں بڑی آسانی ہوگی ڈبل سٹینڈرڈ کا مطلب دل یہ کہ کچھ چیزیں وہ ہیں ہم اپنے لیے جائز سمجھتے لیکن دوسروں اور ہمیں کسی کام میں نفرت کرتے ہیں کہ فتح نہیں یہ کام کر دیا دی اس سے اس اس بات نہیں کرنی کوئی واقعہ نہیں لڑنا اس نے ایسا کر دیا لیکن وہی کام جب خود کرنا پڑے تو بال خوشی سے کر لگاتا کوئی اور نماز نہ پڑھے تو ہم نے کراہو آتی کوئی اور پڑھے شخص کسی حالات کسی حالات کو حنام سمجھ لیں یا کسی حالات بننے میں خدا ہو جائے ہمیں اس سے بڑی راحت آتی ہے لیکن وہ کام جب خود کر رہے ہوں گے نہ راحت آئے گی اور نہ ہی اپنے اپنے لیے اس چیز کو اس آپ کو, کو سمجھیں یہ وہ نبل اسٹینڈرڈ ہے کہ جو مغرب کی تقریب کی وجہ سے ہم نے آ ہیں ہم نے فیشن کے نام پر بہت ساری چیزوں کو اپنی سوسائٹی میں اپنی تہذیب میں ان کیا جس کی وجہ سے ہماری تمام تر اسلامی تہذیب کو آؤٹ ہو ہم نے بہت سی ایسی چیزیں کہ جن کا تعلق ان چیزوں سے تھا کہ جنہیں اللہ نے کتابوں کا میں حالات قرار دیا ہم نے اس معاشرے کے لوگوں کے لیے ان چیزوں پر عمل کرنا ممکن نہیں رکھا صرف اس لیے کہ ہمیں کو اس لیے دور کی اور بڑے لکھیاں ہم نے بہت سی ایسی چیزوں کو اپنی سوسائٹی سے اپنے معاشرے سے نکال باہر کیا کہ جن کے کرنے پر اللہ نے راضی ہونا تھا جن کے کرنے پر اللہ کے نبی نے راضی ہونا تھا جن کے کرنے کی وجہ سے ہمیں اجر اور ہمیں ثواب ملنا تھا لیکن ہم نے اپنی پسند ناپسند کو اسٹینڈرڈ بنایا اور ان چیزوں کو اپنی سوسائٹی سے اپنی تہذیب سے اپنے کلچر سے باہر نکال دیا اور اس پر ہم باہر نکالنا کہ کوئی اور شخص اگر وہ کام کر رہا ہوں اگر اسے کو بنا ہو لیکن ہم اسے معلوم رہے ہیں تو یہ کوئی ہے کہ جس کا ذکر اللہ نے میں وہاں اشارہ کر سپنایا بن اسرائیل کی جو خصوصیات ذکر کی گئیں کہ جن کی وجہ سے بنی اسرائیل اللہ کے عذاب کے مستحق ٹھہرے ان میں سے ایک خصوصیت یہ تھی جی, کہ وہ اللہ کی آیات کو بدلتے تھے اور یہ اللہ تعالیٰ اس کا ذکر قرآن مجید میں کئی مقامات پر فرمایا کہ انہوں نے ہماری آیات کو بڑے کم معاوضے میں بیچا بڑے کم معاوضے میں آیات کو بدلا اور اس کا ذکر جو ہے مختلف دروس میں آپ کے سامنے کیا جاتا رہا ہے کہ ان کی عادت تھی کہ لوگ جب کوئی حکم ایسا ہوتا ہے کہ جس پر انہیں عمل کرنے کا کہا جائے تو وہ اس پر ہاتھ رکھ آگے کی آیت اور پچھلے کی آیت کی پڑھتے ہیں اور اس حصے پر ہاتھ رکھا ہوتا تاکہ کسی کو پتہ نہ چلے کہ ہاتھ کے کی نیچے کیا ہے ان کے غلام مختلف لوگوں سے پیسے لے کر امیروں سے پیسے لے کر ان کی مرضی کے مطابق تو ریت میں تحریک کر دیا کرتا اور ان کی مرضی کے مطابق حکم کو اللہ کی کتاب میں لکھ دیا گیا یہ ایک بنیادی تحریف ہے کہ جو طورت کی گئی تو اللہ نے اس قرض ذکر قرآن لکھ کیا آج ہم اور آپ اسی چیز میں مقرر لفظی تحریف قرآن میں ممکن نہیں ہے لفظی قرآن میں کسی بھی صورت ممکن نہیں ہے کہ قرآن مجید کے ایک لفظ کو اٹھا کر اس کی جگہ پہ کوئی دوسرا لفظ لگا لیا جائے لفظ تو بہت دور کی بات قرآن مجید کے حرف کی بھی تبدیلی ممکن نہیں ہے حرف بھی بہت دور کی بات قرآن مجید کے کسی زبر کو زیر سے بدلنا بھی ممکن نہیں ہے لیکن مانوی تحریف اس کی کوششیں آج جا رہی ہیں اور لوگ کر رہے ہیں مختلف قسم کی آیات کو پڑھنا اور ان سے اپنی من پسند معنی اور مفانی کو نکالنا اور ثابت کرنا یہ ساری وہ چیزیں ہیں کہ جو معنی تحریک میں آتی ہیں اللہ نے اس کی بھی حفاظت کے انسان فرمایا کہ ہر دور میں ایسے غلامہ رکھے ہیں ایسے لوگ رکھے ہیں کہ جو اس کی پکڑ فرما لیتے ہیں لیکن یہ ہی یاد رکھے ہیں کہ ہمارا سوسائٹی کے نام پر کلچر کے نام پر فیشن کے نام پر خود اس چیز میں کسی حد تک مبتلا مثال کے طور پر کوئی اور گانا سے کرا دو تو ہمیں برا لگتا ہے ہم اسے موٹے موقع ہیں کہ ایسے موقع پر بالخصوص اذان ہو رہی ہو کر کے بھی چل رہا ہو ہم کسی جگہ بیٹھے ہوں اور وہاں میوزک چل رہا ہو اذان کے وقت میں ہمارے کام کھڑے ہو جاتے ہیں کہ ان لوگوں میں کوئی تفریح ہی ہے اور ہم بول بھی دیتے ہیں ہے کہ ٹی وی پر کر تو اذان ہو رہی ہے یا وہ کس کی قسم کا کوئی کام لیکن اپنی ہی گھر میں کیا نمل ہے وہاں ہم کوئی حکم نہیں چلاتے اور ہوتے ہیں یہ ہے ڈبل سٹینڈرڈ کہ جو قرآن مجید میں تبدیلی کا ایک ایک چھوٹی سی مثال ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حلال کو حلال کر دیا حرام کو حرام کر دیا اب یہ اسٹینڈرڈ اس نہیں ہو سکتا کہ کوئی چیز مخصوص طبقے کے لیے حرام اور ہمارے لیے حلال ہو اب یہ چیز نہیں ہو سکتی کہ کوئی چیز مخصوص طبقے کے لیے حلال اور ہمارے لیے حرام ہو یہ ان کے لیے حرام اور ہمارے لیے لے جائے. ایسا نہیں ہو سکتا میں نے عرض کی کہ قرآن کا ہر حکم سب کے لیے برابر ہے کوئی جاہد ہو کوئی عالم ہو کوئی امیر ہو کوئی غریب ہو قرآن کے جو احکام ہیں دین کے جو اصول ہیں وہ سب کے لیے برابر ہیں نماز کوئی اور نہ پڑھے تو ہم ٹوکتے ہیں فنا دیکھو فنا نماز میں نہیں تھا لیکن ہم ہاں اپنے ہی گھر میں نماز نہ پڑھی جائیں وہاں زبانیں بند ہو جائیں وہاں ہم سے لفظ نہیں نکلتا کہ ہم اپنے گھر کے افراد خرق کو نماز کی ترغیب دلا سکیں یا ہم انہیں کسی طرح نماز کے لیے مجبور کر سکیں کسی اور کی اولاد سے کسی اور کے بیٹوں سے کسی اور کی بیٹیوں سے کوئی غلطی ہو جائے ہم سوسائٹی میں بدنام کرنے میں کوئی کثر نہیں چھوڑتے لیکن وہی چیز وہی بات ہمارے اپنی اولاد سے ہو جائے ہم اس پہ چاہتے ہیں کہ ساری کائنات کے پردے اس ایک بات پہ پڑھنا ہے تو یہ ڈبل اسٹینڈرڈ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے جس کا ذکر قرآن میں اشارہ کا فرمائے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا کوئی اور سور کا کام کرے ہم اس کے لیے بڑے لمبے چوڑے باس کر دیں گے بڑے لمبے چوڑے نصیحتیں کرنے گی کہ سور حرام ہے تو میں شرم نہیں آتی کہ سود کا لین لین لیکن جب خود پر وقت پڑ پڑے گا تو ہم اسی سور کی طرف رہیں اور ہم اپنے بھی اسے چالیس کرا کے کسی اور کی شادی کیا میں جائیں تو رسول و لباس پر ہم جو ہیں بڑے پہ چورے باز دے دیں گے کہ فنا کی شادی میں یہ ہو رہا تھا فنا کی شادی میں ایسا تھا مکس گیدرنگ تھی میوزک تھا ہم اس قسم کی باتیں کریں گے لیکن اپنی ہی بیٹی کے سامنے اپنے ہی بیٹے کے سامنے مجبور ہو کر وہی چیزیں ہم ان کی شادی بیاہ نہیں کر رہے ہیں یہ وہ ڈبل اسٹینڈرڈ ہے جس کی وجہ سے الحلال ما احل مطلب اللہ فی کتابی والحرام ما حرم اللہ فی کتابی کا تصور ہے کہ جو حضور نے فرمایا کہ حلال وہی کہ جو اللہ کی کتاب میں حلال ہے اور حلال وہی کہ جو اللہ کی کتاب میں حرام ہے ہم نے اس کو مکس اپ کر دیا ہمارے نزدیک کوئی امتیاز بات نہیں رہا کہ ہم اللہ کے آغام کو سمجھنے کی کوشش کریں ہم اللہ تبارک تبالا کے دین کو سمجھنے کی کوشش کر ایسی بہت سی مثالیں ہم کو سوسائٹی میں مل جائیں کوئی اور تعلیم دے تو ہمیں برا لگ جائے لیکن ہم ایسی عجیب و غریب قسم کے الفاظ میں ہم گالیاں دیتے ہوں وہ ہمیں برا نہیں لگتا کوئی اور ہماری قیمت کرے ہمیں برا لگے لیکن ہم کسی اور کی قیمت کریں وہ ہمیں جو ہے کسی بھی طرح برا نہیں لگے گا بلکہ ہم اسے اپنا جرائش ہر سمجھتے ہیں کوئی اور بدل گاہی کریں ہمیں ہم اس پر روکتے اور روکتے ہیں لیکن اپنے بھی ہم نے راستہ کھلا پر کر رکھا کوئی اور حرام کرواتا ہو ہم اس سے صدقات دینا زکات دینا مختلف قسم کے فتوے چڑھ دینا یہ عادت بن گئی لیکن یہی چیز جب اپنے سامنے آئے گی اور اپنا عمل ہوگا تو بہت وہاں ڈبل اسٹینڈرڈ ہاں کا شکار ہو جائیں گے یعنی اپنے لیے ہم ہاں سب کچھ کرنے کو پریاپت ہیں اور دوسروں کے لیے ہم ہاں نے دین الگ بنا رکھا ہے تو دین دو نہیں ہے دین ایک ہے جیسا سب کے لیے ہے ویسا ہمارے لیے جو چیزیں حالات ہمارے لیے ہیں وہ سب کے لیے حالات ہیں جو چیزیں ہمارے لیے حرام ہیں وہ سب کے لیے حرام ہیں مغربی کلچر میں ہمیں اس فیشن کے نام پر ان چیزوں کو ایڈاپٹ کیا وہ چیزیں ہم نے دی کہ جو شریعت ہمیں جائز نہیں قرار دے دی شریعت جن سے ہمیں روکتی ہے چاہے وہ اعتقادیات میں ہوں وہ ہماری ایمانیات سے تعلق کرتی ہوں یا وہ ہمارے اعمال سے تعلق کرتی ہوں ہم نے ایک بالکل ڈبل اسٹینڈرڈ دین کو بنا رکھا ہے تو اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حکم کو سمجھیں جس طرح عدل و انصاف دوسروں کو ملنا ہمیں ملنا ضروری ہے اسی طرح دوسروں کو ملنا بھی ضروری ہے جس طرح سچ بولنے کا اللہ تعالیٰ کا حکم دوسروں کے لیے ہے اسی طرح ہمارے لیے بھی ہے جس طرح قیمت سے بچنے کا حکم دوسروں کے لیے ہے ہمارے لیے بھی ہے جس طرح چوری سے زنا سے بچنے کا حکم دوسروں کے لیے ہے ہمارے لیے بھی ہے جس طرح میوزک حرام دوسروں کے لیے ہے پیسہ ہمارے لیے بھی ہے جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے فوائشی دوسروں کے لیے حرام قرار دی اسی طرح ہمارے لیے بھی حرام جس طرح اللہ تعالیٰ نے کاروبار ہمارے لیے حلال قرار دیا دوسروں کے لیے بھی حلال جس طرح اپنے حق کا مطالبہ اللہ نے ہمارے لیے جائز قرار دیا دوسروں کے لیے بھی جائز قرار دیا جس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ نے مختلف قسم کی چیزوں کو ہمارے لیے حلال قرار دیا اور دوسروں کے لیے بھی حلال کوئی امتیاز نہیں ہے اور اس کی سب سے بہترین مثال سب سے بہترین مثال تعینات کے عظیم شخصیت ہمارے آقا مولا حضرت محمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک ہے آپ حضور کی ذات کو دیکھیں آپ شارع ہیں دین سارا آپ کی زبان آپ کی زبان سے نازل ہوا آپ کی زبان نے جو کہہ دیا جسے آپ نے حلال کہہ دیا اسے ہم نے حلال مانا جسے آپ نے حرام کر دیا اسے ہم نے حرام مانا اور حضور کی سیرت میں دیکھیں کہیں کہ بھی ڈبل اسٹینڈرڈ نہیں ملے گا آپ صلی اللہ علیہ وسلم دوسروں کو سچائی کی تلقین فرماتے تو خود ہی آپ سچ بول بولا کرتے آپ نے سلام کو سلام دوسروں کے لیے چوری کی ممانعت کے آکام نظر بتائیں تو خود اپنے لیے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے چوری کو جائز نہیں رکھا دوسروں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو احمان ناظم جو بتائیں اور اللہ کے جو آم لوگوں تک پہنچائے خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر عمل کیا کسی قسم کا کوئی ڈبل اسٹینڈرڈ نہیں آپ کو وہ مشہور حدیث یاد ہونی چاہیے کہ حضرت سلیمہ امام حسن یا غالب حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے صدقے کی کھجوریں آئیں ہوئی تھی انہوں نے ایک کھجور اٹھا کر اپنے منہ میں رکھ لی اور چبائیں لگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے دیکھا تو آپ علیہ السلام نے ان کے منہ میں انگلی مار کر وہ صدقے کی جو کھجور تھی وہ ان کے منہ سے نکال دی اور یہ بات سے سبق ہے کہ بظاہر ایک معمولی سبق لیکن یہ ہمارے لیے سبق ہے کہ وہاں ڈبل اسٹینڈرڈ نہیں تھا وہاں دین کے ساتھ اخلاص تھا وہاں دین دین کا صرف ایک معیار تھا حالانکوں کہ جسے اللہ نے حرام کہ جسے اللہ نے حرام کہ ہماری پسند نہ پسند یہ دین کے دین کے ہونی چاہیے نہ کہ دین ہماری پسند کے تابع ہونا چاہیے دین کے پیچھے ہم نے چلنا ہے دین نے ہمارے پیچھے نہیں چلنا ہم دین کے پابند ہیں دین ہمارا پابند نہیں ہے سر یہ تی سی بات ہے کہ جو ہم سمجھ لیں تو ہمارے سارے مسائل حل ہو جائیں کہ ہم نے دین کو اپنا تابق سمجھ رکھا ہے جو ہم چاہیں گے دین پابند ہے تو اس کے مطابق ہمارے لیے کوئی راستہ نکالے جس طرح ہم چاہیں دین ہمیں کوئی نہ کوئی راہ نکال کے دے دین ہمیں ہمارے مسائل کا دین حل نکال کے دے دین مسائل کے حل کے لیے نہیں ہے دین اس لیے ہے کہ اس پر عمل کیا جائے تاکہ مسائل کھڑے ہی نہ ہوں تاکہ مسائل پیدا ہی نہ ہوں پھر بھی کوئی مسئلہ پیدا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ہے نا کہ جو ہمارے مسائل کو حل کرنے کے لیے موجود ہیں لیکن ہم نے اپنی مشکلات کے حل کے لیے بس کو سمجھ رکھا ہے اپنی مرضی کے مطابق چلانے کے لیے کو سمجھ رکھا ہے مسجد کا امام نماز کی پڑھائے تو ہماری پسند سے کسی رکعت میں کچھ زیادہ قلع ہو جائے تو کیوں ہو گئی ہم نماز کی پابند نہیں ہوئے نماز کو ہم اپنے مطابق ڈھالنا چاہتے کسی مقام پر کوئی چیز اگر بتا دی گئی

اس کی تھوڑی پر کم روز اللہ تعالیٰ کو تعالیٰ جہنم میں جس عذاب میں ڈالے گا کہ فچھو اس کی تھوڑی کو لٹھے ہوئے ہوں گے ایک کریم شیف کے سامنے یہ بات بیان کر دی جائے تو برا لگتا ہے کیونکہ وہ دین اپنی مرضی کے مطابق چاہتے ہیں ایک سور اور شخص کے سامنے اگر یہ کہہ دیا جائے کہ سور لینا حرام ہے تو اسے برا لگ جائے کیونکہ وہ دین کے مطابق نہیں چلنا چاہتا دین کو اپنی مرضی کے مطابق بھارنا چاہتا ایک بے پردہ عورت کے سامنے پڑھنے کے احکام کو ذکر کر دیا جائے تو برا محسوس ہوتا کیوں اس لیے کہ وہ دین کے مطابق نہیں بلکہ دین کو اپنی مرضی کے مطابق ڈھالنا چاہ رہے ہیں ایک وہ شخص کہ جو فحاشی میں مبتلا ہے اس کے سامنے فحاشی کی حرمت پر اگر آیت پڑھ دی جائے تو اسے برا محسوس ہوتا کہ وہ دین کے مطابق نہیں بلکہ دین کو اپنے مطابق چلانا چاہتا ہے یہ ڈبل اسٹینڈرڈ سے اپنے آپ کو نجات دلائی کہ یہ ڈبل اسٹینڈرڈ کہیں ایسا نہ ہو کہ مرتے وقت ہم سے کلمے کی توفیق بھی چھین لیں کہیں ایسا نہ ہو کہ موت کے بعد کہ ہم جب موت کے بعد نبی نین آ کر قبر میں سوال کریں کہ مت پر پوکا تو ساری زندگی ڈبل اسٹینڈرڈ میں گزاری ہوئی زندگی اور ڈبل اسٹینڈرڈ کے مطابق چلی ہوئی زبان کہیں ایسا نہ ہو کہ وہاں رب کی ربوبیت کا تقرار کرنے سے بھی عجز آ جائے کہیں ایسا نہ ہو کہ ساری زندگی جی آخری نے اپنے آپ کو اس بات کا عادی بنایا کہ وہ اپنے لیے حالات کو دوسروں کے لیے حرام دیکھیں اور دوسروں کے لیے حالات کو اپنے لیے حرام دیکھیں کہیں ایسا نہ ہو کہ پکڑنے اور ذات کو پہچاننے سے عازی لا اگر چاہتے ہیں کہ ان چیزوں سے محفوظ رہیں تو پھر صرف اتنی بات سمجھ لیں کہ حالات بس وہی ہے کہ جو اللہ نے کتاب اللہ میں حرام کیا اور حرام بس وہی ہے کہ جو اللہ نے اپنی کتاب میں حرام کیا پھر چاہے میں ہوں یا آپ ہوں پھر چاہے عالم ہوں یا جاہل ہو پھر چاہے امیر ہوں یا غریب پھر کوئی کاروباری شخص ہو یا کوئی ملازم پیشہ شخص ہوں. پھر چاہے وہ مزدور ہو یا کوئی کسی کمپنی کا مالک شخص ہو احکام سب کے لیے دیکھیں اور ہمیں صرف اس ایک چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ جس کی وجہ سے ہمارے معاشرے میں احاد بھی آ جاتا ہے ہمارے معاشرے میں مغربی بھی آ جاتی ہے جدیدیت بھی آ جاتی ہے،, بھی آ جاتا ہے یہاں تک کہ ہم آہستہ آہستہ خدا کے تک پہنچ جاتے ہیں صرف اپنے مزاجوں کو دین کے مخالف عادی بنانے کے کی وجہ سے خالقہ سے پروٹگا ہم سب کو عمل کی توفیق کرنا